بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اگر ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے ہم ایک بار درود شریف پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائم و دوائم و بارک وسلم. بیت الخلاء یعنی واش روم میں داخل ہونے کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث یعنی اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں آپ کی ناپاک جنوں اور جننیوں سے.